السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی کفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی اما بعد. ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سہیل احمد رحمانی. آپ تمام ناظرین کا آج کے اس پروگرام پوچھو تو صحیح میں پرخلوص استقبال کرتا ہوں. الحمدللہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو کے اندر فضیلۃ الشیخ رضا اللہ عبد الکریم المدنی حفظہ اللہ، جو انشاءاللہ ہمارے سوالوں کا جواب دیں گے. آپ کا بھی ہم خیر مقدم کرتے ہیں. شکراً. ناظرین، اپنے سوالات واٹس اپ یا ای میل کے ذریعے، جو آپ کو اسکرین پر ہمارا نمبر دکھ رہا ہے، آپ اس پر ہمیں بھیجیں، انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا جواب دیا جائے گا. ہمارے پاس واٹس اپ اور ای میل کے ذریعے جو سوالات آئے ہیں، شیخ محترم سے اس کا ہم جواب پوچھتے ہیں. ایک سوال ہمارے ایک بھائی نے پوچھا ہے بہرائچ سے. ان کا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص خودکشی کر لے تو کیا ان کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی یا نہیں پڑھی جائے گی؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. خودکشی کرنا اسلام میں بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے اور کائرتا ہے، بزدلی ہے. لوگ کیوں خودکشی کرتے ہیں یہ تو وہی جانتے ہوں گے، لیکن جب دنیا کے مصائب اور مشکلات ان کے اوپر آتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ بہتر ہے اپنی جان دے دی جائے تاکہ اس مصیبت سے چھٹکارا مل جائے. لیکن جیسا کہ مومن نے کہا نا کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، یہ نہیں سوچتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ اس طرح کا پیش آیا. آپ کو خبر دی گئی، حدیث لمبی ہے، آپ تشریف لائے، دیکھا کہ اس آدمی نے خودکشی کر لی، آپ نے نماز ادا نہیں فرمائی، لیکن مسلمانوں کو اجازت دی کہ وہ نماز پڑھ لیں. آپ نے کیوں نہیں نماز ادا فرمائی؟ محدثین کرام نے اس کے کئی جوابات دیے ہیں، اور ان میں سے دو میں ذکر کرتا ہوں. ایک جواب تو یہ دیا کہ آپ نے اذراہ تنبیہ، زجر و توبیخ، اور یہ بتانے کے لیے کہ یہ جرم معمولی نہیں، اللہ کے رسول اس سے سخت ناراض ہیں، تاکہ کوئی آئندہ ایسی جرت نہ کرے، اس لیے نماز نہیں پڑھی. اور ایک جواب بعض محدثین کرام نے، شارحین حدیث نے یہ دیا کہ اس لیے نہیں پڑھی کہ نماز جنازہ یہ درحقیقت شفاعت ہے، سفارش ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہم اغفر لحینا ومیتنا، پروردگار ہمارے زندوں کو ہمارے مردوں کو معاف فرما دے، بخش دے ان کو. اور اس آدمی نے اتنا بڑا جرم کیا، اس کے لیے کیسے ہم اللہ رب العزت سے معافی کی درخواست کریں؟ اور شفاعت ایسے ہی معاملے میں کی جائے جس میں یقین ہو کہ جس سے شفاعت کی جا رہی ہے اس کے یہاں قابل قبول ہوگی، اور اس نے اجازت دی نہیں کہ ایسے آدمی کی شفاعت کریں، تو آپ نے نہیں کی شفاعت، نماز جنازہ نہیں پڑھی. اور بھی اس کے کئی سارے جوابات دیے گئے ہیں. بہرحال اگر کوئی ایسا واقعہ بدقسمتی سے کہیں پر ہوتا ہے، تو جو سربراہوردہ لوگ ہیں، امام، خطیب، علماء کرام، بڑے جو بزرگ کہلاتے ہیں، یہ لوگ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھیں، شریک رہیں وہاں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ نماز جنازہ فلاں صاحب نے نہیں پڑھی. کیوں نہیں پڑھی؟ اس لیے کہ اس نے بہت برا کام کیا، تاکہ دوسرے لوگ متنبہ رہیں اور ایسی جرات نہ کریں. باقی عام لوگوں کو نماز جنازہ پڑھنا چاہیے، کیونکہ وہ کافر نہیں ہوا ہے، اے مسلمان ہی، گناہ اس نے بہت بڑا کیا ہے، اس لیے اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے. جزاک اللہ شیخ. ایک سوال واٹس ایپ کے ذریعے ہمارے ایک بھائی نے کیا ہے. ناظرین، آپ بھی اپنے سوالات واٹس ایپ کے ذریعے ہم تک بھیجیں، انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا جواب دیا جائے گا. بھائی کا سوال ہم پلے کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرا یہ سوال تھا کہ اگر کسی شخص کی بیوی بدکاری کرے اور وہ واضح ہو جائے، تو ایسی صورت میں اس شخص نے کیا کرنا چاہیے؟ اس پر شریعت کیا عائد کرتی ہے؟ اسے کیا کرنا چاہیے اس وقت؟ جی شیخ، سوال آپ نے سنا. سوال سنا اور بہت قابل افسوس صورتحال ہے کہ اس طرح کی صورت ہمارے سماج میں پیدا ہونے لگی ہے. اگر شریعت کا نظام قائم ہوتا
تو ایسی عورت کو چونکہ شادی شدہ ہے اس کو سنسار کیا جاتا، اس کو پتھر مار مار کے ختم کر دیا جاتا۔ لیکن یہاں اسلامی شریعت کے مطابق حدود و تعزیرات قائم نہیں ہیں، اس لیے ایسے آدمی کو اگر وہ باغیرت ہے تو اس عورت کو فوراً طلاق دے کر الگ کر دینا چاہیے اور اپنے آپ کو اس سے الگ کر لینا چاہیے، اس کے علاوہ کوئی اور صورت نہیں ہے۔ اللہ رب العزت اس کو سزا دے گا قیامت میں۔ دنیا میں بھی شوہر ہوتے ہوئے دوسرے لوگوں سے آشنائی رکھنا اور برائی کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اس جرم کی سزا بھی بھیانک ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کی شب تشریف لے گئے اور جہنم کی جب سیر کے لیے آپ کو لے جایا گیا، تو وہاں پر آپ نے دیکھا کہ کچھ عورتیں نہایت بھیانک سزاؤں سے دوچار ہیں، اللہ اور سخت قسم کی بدبو آ رہی ہے۔ تو آپ نے پوچھا یہ کون ہے، کہا کہ یہ بدکار عورتیں۔ اللہ رب العزت ہمیں، آپ کو اور سماج کی تمام اسلامی خواتین کو اس بری چیز سے محفوظ رکھے، آمین۔ اور اللہ رب العزت اس طرح کی تمام سزاؤں سے ہمیں آپ کو سب کو بچائے، آمین آمین۔ جزاک اللہ شیخ، ایک سوال ہمارے بھائی نے لکھنؤ سے کیا ہے۔ بھائی کا سوال یہ ہے کہ کیا استخارہ ہم کسی اور سے کرا سکتے ہیں اگر مجھے خود استخارہ نہ آتی ہو؟ چلیے، استخارہ تو آپ دوسرے سے کرا لیں گے جی، کیونکہ آپ کو استخارہ نہیں آتا جی۔ تو آپ کیا کیا کام دوسرے سے کرائیں گے؟ آپ کو نماز بھی نہیں آتی، دوسرے سے نماز پڑھوائیں گے جی؟ روزہ رکھنا آپ کو مشکل لگتا ہے، دوسرے سے روزہ بھی رکھوا لیں گے؟ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ کو استخارہ نہیں آتا ہے تو آپ سیکھ لیں، اس میں کون سے ہاتھی گھوڑے لگ رہے ہیں کہ آپ کو بڑا خرچ لگ رہا ہے جی شیخ۔ ایک دعا یاد کرنا ہے صرف جی، باقی نماز تو پڑھتے ہیں، جیسے اور نماز پڑھی جاتی ہے ایسے یہ نماز بھی پڑھی جاتی ہے جی۔ دو رکعت نماز پڑھنا ہے اور وہ دعا پڑھنا ہے، اللہم انی استخیرک بعلمک، بس یہی دعا تو یاد کرنی، نہ آنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ سیکھیے، دوسرے سے استخارہ کرانے کا نہ کوئی ثبوت ہے اور نہ کوئی مطلب بنتا۔ اور اس دعا میں بھی اللہم انی استخیرک بعلمک، استخیرک میں استخارہ کر رہا ہوں، پروردگار میں تجھ سے خیر کا طالب ہوں، اپنے لیے دوسرے کے لیے، اپنے لیے ظاہر ہے اپنے لیے جی، پھر میرے جذبات جی، اور جس سے میں استخارہ کرا رہا ہوں اس کے جذبات کیا ایک ہو سکتے ہیں؟ جو تڑپ میرے دل میں لگی ہوئی ہے کیا اس آدمی کے دل میں لگی ہوئی ہے؟ نہیں لگی ہے۔ یہ مالداروں کے چونچلے ہیں جی، مالدار لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب ذرا استخارہ کر لیجیے گا، اچھا اچھا ٹھیک ہے سیٹ صاحب، کیا کیا نہ کیا کچھ بھی بتا دیا۔ ارے بھائی، استخارہ کروا رہے ہیں اپنے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، اپنی بیٹی کی شادی کے لیے، اپنے بیٹے کی شادی کے لیے، تو جو جذبات آپ کے ہیں کیا وہ مولوی صاحب کے ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے، تو استخارہ خود ہی کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ شیخ، اسی میں ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے شیخ، کہ اگر استخارہ کسی نے کیا تو اس کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ کام ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ کیا خواب وغیرہ کے ذریعے اللہ رب العزت بتاتا ہے؟ جی، استخارے میں کئی چیزیں ہوتی ہیں، جب ہم نے اس چیز کو اللہ رب العزت کے حوالے کیا اور ہم اس سے طلب خیر کے طالب ہیں، تو اس میں اگر بھلائی ہے تو وہ ہمیں یا تو خواب کے ذریعے بتا دے گا، یہ ضروری نہیں خواب کے ذریعے ہو، یا ایسا ہوتا ہے کہ الہام ہمارے دل میں ایک بات بیٹھ جاتی ہے کہ یہ ٹھیک ہے، اور جو دل میں پکا ارادہ ہو گیا، ہم استخارہ کرتے تبھی ہیں کہ فلاں جگہ سے ایسا آفر آیا ہے، اس کو لیں نہ لیں، اب ہم متردد ہیں، کبھی دل میں آتا ہے لے لینا چاہیے، کبھی دل میں آتا ہے نہیں لینا چاہیے، تو ایسی اس میں کیا چیز کرنا بہتر رہے گا، یہ ہے استخارہ۔ تو اب ایسے میں ہم کر رہے ہیں، بہتر کیا رہے گا یہ ہمارے دل میں اللہ رب العزت کی طرف سے جاگوزی ہو جاتا ہے، نہیں کرنا ہی چاہیے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ اگر دل آپ کا اس بات پر مطمئن ہو گیا تو سمجھو اللہ رب العزت کی طرف سے یہی چیز ہے، اور یہ ہو گیا کہ نہیں دل مطمئن نہیں ہے تو آپ سمجھو کہ اس کو نہ کرنا ہی اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں بتائے گا۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ۔ ایک بہن نے ممبئی سے سوال کیا ہے، بہن کا یہ پوچھنا ہے کہ بیوٹی پارلر میں کسی خاتون کا کام کرنا کیسا ہے؟
ब्यूटी पार्लर दूसरे का है और ये काम करने जाती हैं। जी, ब्यूटी पार्लर के सिलसिले में आज तक हमारे यहाँ ख़बरों में, टीवी पे, अखबारों में जो जो ख़बरें आती हैं बहुत ही अफसोसनाक हैं। इसलिए हम तो नहीं कहेंगे कि आप करें। हाँ, कोई खातून अपने घर में कोई चलाती हैं और वहाँ ख्वातीन ही आती हैं सर, और ऐसे में ये जाकर वहाँ पर कुछ काम करती हैं तो उसकी किसी हद तक इजाज़त निकल सकती है। लेकिन इसके बरखिलाफ़ मर्द औरत सब आते हैं तो ज़ाहिर है कि नहीं। जज़ाकअल्लाह शेख। नाज़रीन, वक्त हो रहा है एक छोटे से वक्फ़े का। सवालात हमारे पास और भी हैं, इंशाअल्लाह वक्फ़े के बाद और सवाल हम शेख से पूछेंगे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सुहेल अहमद रहमानी। वक्फ़े के बाद आपके सामने हाजिर हूँ। शुरू करते हैं हम सवालों का सिलसिला। आपके जहन में भी अगर कोई सवाल है तो हमारे व्हाट्सएप या ईमेल के ज़रिए आप हमें भेजें, इंशाअल्लाह आपको तशफ़ी बख्श जवाब दिया जाएगा। शेख, वक्फ़े के बाद हमारे पास सवाल एक बहन ने ये किया है कि अगर वो जींस या टी शर्ट पहन करके नमाज़ पढ़ती हैं तो उनकी नमाज होगी या नहीं होगी। देखिए, इस्लाम ने मर्दों का लिबास और औरतों का लिबास अलग अलग रखा है। ऐसी औरतों पर लानत की है जो मर्दों की मुशावियत अख्तियार करती हैं, और ऐसे मर्दों पर लानत भेजी है जो औरतों की मुशावियत अख्तियार करती हैं। जीन्स और टी शर्ट ये आज के ज़माने में मर्दों का लिबास है, तो जिस लिबास के पहनने से आप काबिले लानत हो रही हैं उसमें आप नमाज पढ़ें और नमाज पढ़ने के बाद ये पूछें कि मेरी नमाज हुई या नहीं हुई, बड़ी अजीब सी कैफियत है। आपको तो चाहिए कि आप पहले लानत से निकलें फिर नमाज़ पढ़ें, लानत से निकलने का मिजाज बनाएं, क्योंकि लानत से बड़ी कोई सज़ा जी और गाली नहीं है। ये वो सज़ा है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इबलीस को उसकी नादानी पर नहीं, उसकी ज़िद्द, हठधर्मी, किब्र और गुरूर पर दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। लानहुल्लाह उखरुज फ़इन्नका रजीम। तो अब आप उसी सूरत में दाखिल हो जाएं और फिर पूछें कि नमाज होगी कि नहीं होगी, तो आप पहले अपनी सोच को बेहतर बनाइए, अच्छा बनाइए, अपने आप को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों के लायक बनाइए, क्योंकि नमाज पढ़ने से रहमतें नाजिल होती हैं, और जिस पर लानतें बरस रही हों उस पर रहमतें भी हो जाएं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि रहमत और लानत एक साथ जमा नहीं हो सकती। इसलिए हम बहन को कहेंगे, बजाय इसके कि आप सवालों के बखेड़े में पढ़ें, आप अपने लिबास को दुरुस्त करें और सही तरीके से नमाज पढ़ें, जैसे ख्वातीन लिबास पहनकर पूरे तरीके से अपने आप को ढककर नमाज पढ़ती हैं, वैसे नमाज पढ़ें। जज़ाकअल्लाह शेख। यूपी से एक बहन ने सवाल किया है कि उनके घर में सास और बहू का बहुत झगड़ा होता है, बार बार उनके शोहर कहते हैं कि तुम मेरी माँ की खिदमत करो, तुम मेरे अब्बा की खिदमत करो, तो क्या बीवी के ऊपर लाजिम है कि वो शोहर के जो वालिदैन हैं उनकी खिदमत करे? क्या बीवी पर ये ज़रूरी है कि उसके वालिदैन का दिल दुखाए? ऐसा तो नहीं है ना। हरगिज़ नहीं। अगर शोहर कह रहा है मेरे वालिदैन की खिदमत करो तो यस्सर कहने में क्या परेशानी है? ये कोई बेइज्जती वाली बात नहीं, समाज को बनाने वाली बात, घर को बना के रखने वाली बात है, बुज़ुर्गों की दुआएं लेने वाली बात है, बुज़ुर्गों के ज़ेरे साया अपने आप को रख कर बहुत सारी जिम्मेदारियों से सुबकदोश होने वाली बात है जी। शौहर कहता है कि मेरे वालिदैन की खिदमत करो, कहो ठीक है मैं खिदमत करूँगी जी। जब शरीयत ने ससुर को, सास को माँ बाप के दर्जे में रखा है तो माँ बाप की खिदमत करने में हमें आर क्यों है? हम उनको माँ बाप समझने से क्यों भाग रहे हैं? क्यों भाग रहे हैं? अगर हम सास को अपनी माँ का दर्जा दे दें तो हमारा बिगड़ क्या रहा है? कौन सी नाक नीची हो जा रही है, चोटी कम हो जा रही है, कुछ तो नहीं हो रहा। नहीं। घर का झगड़ा, लड़ाई और रोज़ रोज की तूतू मैमे अपने आप ख़त्म हो जाती है, तो ऐसा अपने आप को मान लेने में क्या खराबी है? मान लीजिए ये झगड़ा और बड़ा और दिन
بھر کی تو میمے سے پریشان ہو کر شوہر نے طلاق دے دی, تو آپ ٹھیک ہے, آپ نے اپنی ناک تو اونچی رکھی لیکن آپ جانتی ہیں آپ نے اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کو کتنا بڑا نقصان پہنچایا. بہت بڑا. اگر آپ کی چھوٹی بہنیں اور بھی ہیں جی تو ان کی شادیوں میں کس قدر اڑچن پیدا ہوگی کہ میاں بڑی لڑکی ایسی ان کی نکلی ہے, ایسا ایسا کیا اس نے, سارا گھر تباہ کر دیا, آخر طلاق لے کے گھر پہ بیٹھی ہوئی ہے. دوسری لڑکیاں کیا ہوں گی, اسی ماں کی تربیت یافتہ ہیں, یہ بھی ایسا ہی کریں گی, یہ اس گھر میں رشتہ کرنے کے لائق نہیں ہے. خاندان پورا خراب. دور تک سوچنا چاہیے. خاندان کو بچانے کے لیے, سماج کو بنانے کے لیے ہمیں بہت ساری ایسی چیزوں سے جو دل سے ہمیں مرغوب نہیں ہے, پسند نہیں ہے, ہمیں سمجھوتا کرنا پڑتا ہے, اور سمجھوتا ہی چین و سکون کا ذریعہ بنتا ہے. جو لوگ ناک کے چکر میں پڑتے ہیں, حالانکہ ناک رہتی نہیں, ناک رہتی نہیں ہے, اور نہ مونچھ کبھی ہماری ٹیڑھی نہ ہو جائے, چاہے مونچھ پہ ایک بال نہ ہو, لیکن مونچھ کے بال کی بڑی فکر رہتی ہے لوگوں کو. یہ شیطانی حرکتیں, یہ شیطانی سوچ ہے. شیطان نہیں چاہتا کوئی گھر چین و سکون کے ساتھ چلے, اس لیے وہ اس طرح کی باتیں سجھاتا ہے. ارے یہ میری بیوی ہو کر اور ایسا کر رہی ہے, میں نے اس کو یہ کہا, اس نے ایسا نہیں کیا. وہ اس کی مجبوری, اس کی پریشانی نہیں سمجھتا. مسئلہ خالی عورت کے سمجھوتا کرنے کا نہیں ہے, مرد کے بھی سمجھوتا کرنے. بالکل. اس آدمی کو یہ بھی سوچنا ہے, والدین میرے ہیں, خدمت مجھ کو کرنا ہے, اس کے نہیں ہیں, اس کے تو بنے ہوئے ہیں, میرے اصلی ہیں. اصلی والدین میرے ہیں تو میں اپنے والدین کی خدمت کروں. اگر لڑکا اپنے والدین کی خدمت کرنے لگے گا تو ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ وہ لڑکی دیکھتی رہے گی اور خود اس میں شریک نہیں ہوگی. وہ یہ سوچے گی کہ میرا شوہر, شوہر کی محبت حاصل کرنا بیوی کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے. جو لڑکی اپنے شوہر کی محبت جیتنے میں کامیاب ہو گئی, آپ یہ مان لیجئے کہ اس لڑکی نے اپنی زندگی کو کامیاب کر لیا. جی. اور جو لڑکی ہزار باتیں کرے, ہزار کام کرے, لیکن شوہر کی محبت جیتنے میں کامیاب نہیں ہوئی, نہیں, اس کا گھر کبھی نہیں بن سکتا, ساری زندگی پریشان رہے گی. اور شوہر کی محبت وہ جیت سکتی ہے. مان لیجئے کہ وہ دن بھر کام کرنے کے بعد شام کو آیا, والد کے پاس گیا, ان سے پوچھا کھانے کے, پینے کے, دوا کے, اور ان تمام چیزوں کے سلسلے میں, ماں سے پوچھا تمام چیزوں کے سلسلے میں, اس نے باپ کے پیر دبانا شروع کیے. وہ باپ کے پیر دبا رہا ہے تم سعادت مندی کا ثبوت دیتے ہوئے, اور اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنے کے لیے اس کی ماں کے پیر دبانا شروع کرو, اور پھر دیکھو تم دونوں میں کس قدر محبت پیدا ہوتی ہے, اور ان دونوں کی دعائیں تم دونوں کے گھر کو کس قدر خوشگوار بناتی ہیں, تمہارے آنگن میں کیسے کیسے گل بوٹے پھلتے ہیں, پھولتے ہیں, اور اس کی خوشبو پاس پڑوس تک بھی پہنچتی ہے. تو سمجھوتے کے ساتھ ان مسائل کو حل کیا جائے, قانون کی بنیاد پر نہیں. قانون کیا کہہ رہا ہے, شریعت کیا کہہ رہی ہے, خدمت کرنا ضروری ہے کہ نہیں ہے, یہ نہیں, حالات کیا کہہ رہے ہیں, موقع کیا کہہ رہا ہے, میرا رشتہ کیا کہہ رہا ہے, میری زندگی کیا کہہ رہی ہے, یہ دیکھنا چاہیے. قانون اپنا کام کرتا ہے, قانون کا اپنا ایک دائرہ ہے, اس دائرے سے بڑھ کر آپ ہر جگہ قانون کو لیے پھریں گی تو زندگی آپ کی اجیرن ہو جائے گی, آپ کی ازدواجی زندگی تباہ ہو جائے گی. قانون کو قانون کی حد تک رہنے دیجئے, آپ پیار اور محبت سے گھر کو چلائیے, اور اسی انداز سے اپنے آپ کو مینٹین کرنے کی کوشش کیجئے, آپ ہمیشہ ساری زندگی خوش و خرم رہیں گے. جزاک اللہ شیخ, بڑے پیارے انداز میں آپ نے سمجھایا. لیکن اکثر بہنیں یہ کہتی ہیں کہ ہم ساس کے ساتھ اچھے طریقے سے رہتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کیوں کیا معاملہ ہوتا ہے کہ ساس ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتی ہے. تو ایسے میں اگر آپ کچھ رہنمائی جن کو ماں سمجھتے ہیں ان کو کر دیں. جی, اس میں شک نہیں ہے کہ ساسوں کی طرف سے بھی زیادتی اور ظلم ہوتا ہے. جی, اور زیادہ تر یہ دیکھنے میں آیا ہے جو ساس آج بنی ہوئی ہے. جی, تو ساس بھی کبھی بہو تھی. جی, بہو تھی, بہو کے زمانے میں اس نے جو زیادتیاں
برداشت کی ہیں, برداشت کی ہیں, جھیلی ہیں, اس کی ساس نے جو اس کے ساتھ کیا تھا جی, اب وہ یاد کر رہی ہے جی, وہی میں اپنی بہو کے ساتھ کروں, یہ اس کی حماقت ہے, بے وقوفی ہے جی. جب اس کی ساس اس کے ساتھ زیادتی اور ظلم کرتی تھی تو کیا اس کو وہ دعائیں دیتی تھی؟ کیا اس کو اچھا سمجھتی تھی؟ نہیں. کیا اس کی خدمت کرتی تھی دل سے؟ نہیں, نہیں کرتی تھی. آج تم اپنی بہو کے ساتھ وہی کر رہی ہو اور پھر اس بہو سے تم محبت چاہ رہی ہو, عقیدت چاہ رہی ہو, ہرگز نہیں, خدمت چاہ رہی ہو, کیسے ملے گی؟ ہرگز نہیں. کیا تم نے کئی بار یہ نہیں سوچا کہ یہ کمبخت مرتی ہو کل تو آج مر جائے؟ اگر تم وہی برتاؤ کر رہی ہو تو وہ تمہاری بہو بھی یہی دعا کر رہی ہے, کل مرتی ہو تو آج مر جائے بڑھیا. بالکل. اگر تم نے اپنی ساس کو ماں نہ کہہ کر بڑھیا کہا تو آج اس بہو سے کیوں امید رکھتی ہو کہ یہ تمہیں ہر وقت ماں کہہ کے پکارے, بڑھیا نہ کہے؟ تم نے تو بڑھیا کہا تو وہ بڑھیا کیوں نہ کہے؟ تو دیکھیے, اس دنیا میں بہت سارے لوگوں کو ان کے کیے کا, کرتوت کا, کرموں کا پھل ملتا ہے, یہ مان کر چلنا چاہیے. اور اصل پھل تو قیامت کے دن ملے گا, لیکن اس دنیا میں بھی ملتا ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بعض ساسیں بھی بڑی بد دماغ ہوتی ہیں جی, اور منتقم مزاج ہوتی ہیں جی, انتقام لینا چاہتی ہیں. ان کے ساتھ زیادتی کی کسی اور نے تھی جی, لیکن اس بیچاری کے ساتھ وہ انتقام لے رہی ہے. تو یہ بے وقوفی کی بات ہے. یہ سوچیں ساس, میری لڑکی کسی اور کے گھر گئی ہے جی, اگر یہی برتاؤ جو میں اس کے ساتھ کر رہی ہوں میری لڑکی کے ساتھ اگر وہاں ہو اس کے محکے میں تو میرے دل پہ کیا گزرے گی؟ ایسے ہی اس کے ماں باپ کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی, اس کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی؟ اگر ہم انسانیت, بھائی چارہ, محبت اس کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کریں تو یہ پریشانیاں اپنے آپ ختم ہو. ساس بہو کے جھگڑے کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے. ایک لڑکی اپنا گھر چھوڑ کر, اپنے ماں, اپنے باپ, اپنے بھائی, اپنے سارے سگے سمبندیوں کو چھوڑ کر آپ کے گھر آئی ہے, آپ سے رشتہ جوڑا ہے, آپ کو تو پوری فراخ دلی کے ساتھ اس کو قبول کرنا چاہیے. بیٹی کی طرح اس کو سمجھے تو وہ آپ کو ماں کی طرح سمجھے گی. بہت بہت شکریہ شیخ, آپ نے بڑے پیارے انداز میں بہنوں کو اور ماؤں کو سمجھایا. اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر ادا فرمائے. ناظرین, آج کی نشست مزید ہمیں اجازت نہیں دیتے کہ اس پروگرام کو ہم آگے بڑھائیں. اگلے نشست میں انشاءاللہ جو دیگر سوالات باقی رہ گئے ہیں ان سوالوں کے جواب کو ہم شیخ سے پوچھیں گے. جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. آپ بھی اپنا دینی علمی سوال ہمیں واٹس ایپ یا ای میل کے ذریعے بھیج سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کے سوالوں کا تشفی بخش جواب دیا جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.